नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। आज मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत की तीसरी बरसी को महज 5 दिन रह गए और आज रावलपिंडी की एक अदालत से उस वक्त के सीपीओ जो पुलिस के सीनियर अफसर थे सऊद अजीज साहब को, उस वक्त के एसपी खुर्रम शहजाद साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। हम इसी हवाले से बात कर रहे हैं कि इसकी क्या सिग्निफिकेंस और अहमियत है। इन पुलिस अफसरान पे खास करके सऊद अजीज साहब पे एक इल्ज़ाम ये भी बारहा लगाया गया कि उन्होंने ना सिर्फ उस जगह को धोया बल्कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का पोस्टमार्टम नहीं होने दिया। अक़वाम मुत्तहिदा की जो रिपोर्ट अप्रैल 2010 में रिलीज हुई उसमें भी ये इल्ज़ाम दोहराया गया। वक्फे से पहले मेरे साथ अतर मिनल्ला जो मौजूद हैं, और अतर उस वक्त नाज़रीन आपको बताऊं कि जो एलाइड हॉस्पिटल मैनेजमेंट बोर्ड रावलपिंडी का था, जिसके तहत रावलपिंडी जनरल हॉस्पिटल जहां मोहतरमा को ले जाया गया 27 दिसंबर 2007 को, उस बोर्ड के अतर मेंबर थे, चश्मदीद गवाह हैं। ये हमें एक्सप्लेन कर रहे थे कि डॉक्टरों पे और मीडिया पे उस वक्त किस किस्म के प्रेशर थे और वो प्रेशर कहां से आ रहे थे। जी अतर। देखिए जी, ये कहना कि वो प्रेशर ज़ाहिर एक खौफ का समा था और वो प्रेशर था क्या? डॉक्टरों ने एक बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, मुझे याद आता है। उन पे प्रेशर ये था कि वो सच ना बोले। वो क्या कहना चाहते? अच्छा, सच ना बोले। सच ना बोले। वो उनसे वो कहलवाना चाहते थे कि बीबी को लीवर लगा और वो समझते थे कि ये इंतहाई बददियानती है, जबकि डॉक्टरों की अपनी प्रोफेशनल ओपिनियन और जजमेंट ये थी कि पोस्टमार्टम होना चाहिए। और जिस मौके पे जब बीबी का हॉस्पिटल लेके गई उस वक्त सऊद अजीज साहब और उस वक्त के डीसीओ का आपस में तकरार भी हुई, क्योंकि डीसीओ का ख्याल ये था कि डॉक्टर सही कहते हैं, ये पोस्टमार्टम होना चाहिए। तकरार किसका हुआ? सॉरी, डीसीओ थे, उस वक्त के डीसीओ थे और सारे डॉक्टरों के सामने हुआ कि जब डॉक्टरों ने कहा। उसकी और उनकी किसकी तकरार हुई? सऊद अजीज। सऊद अजीज। हाँ जी। तो सऊद अजीज पे प्रेशर था। सऊद अजीज पे कहीं से ये प्रेशर आ रहा था कि पोस्टमार्टम नहीं होना चाहिए। लेकिन हम खबरों में ये भी सुन रहे थे, मुझे याद है मैं कराची में था, मैं टेलीविजन पे देख रहा था, बारहा ही आ रहा था कि जरदारी साहब ये चाह रहे हैं, उन्होंने ये कहा है कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का पोस्टमार्टम नहीं होना चाहिए, लाश की बेहुरमती होगी, अंदरूनी सिंध में इसको बहुत बुरा समझा जाएगा और ये अनएक्सेप्टेबल है। देखिए जी, अगर वाकई उस वक्त हुकूमत की नीयत होती तो उस वक्त तो आसिफ जरदारी जहाज में थे, उनके साथ तो किसी का मेरे ख्याल में राब्ता नहीं था। लेकिन जिस जल्दी में उन्होंने हस्पताल से बीबी के बॉडी को उठाया और वो सऊद अजीज साहब ने उठाया, डॉक्टरों को कहा कि नहीं पोस्टमार्टम की कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन मोहित ठीक है बीबी को आप छोड़ दें, वो बाकी 25 बेचारे वर्कर भी शहीद हुए थे, उनका पोस्टमार्टम क्यों नहीं हुआ? आप आज भी जाएं सिविल हॉस्पिटल में, किसी का एक्सीडेंट भी हुआ हो, वो पुलिस बगैर रिपोर्ट के उसको नहीं छोड़ेगी, और कोई भी अगर कत्ल का बॉडी गई हो वो बगैर पोस्टमार्टम के किसी सूरत पुलिस नहीं छोड़। आप वकील भी हैं, मुझे ये बताएं कि अगर लवाहिकीन ये कहें कि पोस्टमार्टम ना करें पाकिस्तान में, तो क्या होता है? जनरली पुलिस फिर भी पोस्टमार्टम पे इंसिस्ट करती है, इसरार करती है, करवाती है, या लवाहिकीन के जोर देने पे नहीं करती पोस्टमार्टम? देखिए, कानून बहुत वाजे है और जो पुलिस के रूल्स जो अंग्रेज ने बनाए थे वो बहुत ही वाजे थे। उसकी वजह यह है कि सारी की सारी जिम्मेदारी मुकम्मल तौर पे पुलिस पे रख दी गई है। वो सिर्फ अगर पुलिस समझे कि उनको तहकीकात करने के लिए पोस्टमार्टम की जरूरत नहीं है, लेकिन जिम्मेदारी फिर पुलिस अफसर की, और अगर उस सूरत में भी अगर एक एयर कहे, वारिस कहे कि जी इनका हम नहीं चाहते, उसको मजिस्ट्रेट के पास जाके बयान देना होता है उस पुलिस अफसर को कि जी मुझे तहकीकात के लिए जरूरत नहीं है। तो अब जबकि ये पुलिस अफसरान गिरफ्तार हो गए, सऊद अजीज साहब 3 साल के बाद गिरफ्तार हो गए, तो अब फिर सऊद अजीज साहब को ये बताना होगा, अब उनसे ये पूछना होगा कि क्या प्रेशर्स थे कि आपने पोस्टमार्टम नहीं कराया। आखिर ये तो फिर समझना पड़ेगा ना। मोहित, इस मुल्क में कभी कोई सच नहीं बोलता है। सऊद अजीज साहब भी किसी और का गुनाह अपने सर ले रहे हैं और वो सच नहीं बोलेंगे। इस मुल्क में हमारे वजीर आजम लियाकत अली खान से लेके जुल्फिकार अली भुट्टो भी कत्ल हुए। वो कातिल सारे आज भी दंदनाते फिर रहे हैं। देखें, यहां ऐसी रियासतें नहीं चलती, ये तो बड़े लोगों का कत्ल है। जब रियासतों के अंदर रियासतें पैदा हो जाएं और कानून की बालादस्ती ना हो, आज कानून की बालादस्ती नहीं है, कानून उसके लिए है जो कि इस मुल्क में कमजोर है। ताकतवर के लिए आज भी कानून नहीं है, और कानून आएगा सिर्फ तब आएगा जब हम सब अपनी आंखें खोलें और हम एक महज़्ज़ब माशरे की तरह आगे चलें, तब यहां पे कानून थोड़ा सा नहीं आएगा। देखें खड़क साहब, यानी
اطہر کہہ رہے ہیں کہ اس ملک میں کوئی قانون نہیں ہے، اس میں چیزوں کا کبھی پتہ نہیں چلتا، یہاں لیاقت علی خان کی مرڈر کی انویسٹیگیشن نہیں ہو سکی، کسی منطقی انجام تک نہیں پہنچ سکی، اور اس کا بھی کوئی منطقی انجام نہیں ہو سکے گا. تو پھر آج سعود عزیز کی اور خرم شہزاد کی گرفتاری کی سگنیفیکنس اور اہمیت محترمہ کی تیسری برسی سے 5 دن پہلے کیا بن رہی ہے؟ دیکھیں ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، جو کچھ بھی آپ کہہ لیں، آج آپ یہ اریسٹ کے بعد بھی اگر کسی نیچے پاکستان پیپل پارٹی کے ساتھ میں نے بھی بہت وقت گزارا ہے، اینڈ اگر آپ نیچے ورکرز میں چلے جائیں تو آج وہ اس چیز سے ان کو کوئی تسلی نہیں ہوگی کہ بی بی کی قتل کے یعنی جو انکوائری ہے وہ کوئی کیوں نہیں ہوگی جبکہ یہ مطالبہ تھا کہ ان کو گرفتار ہونا تھا. ان کو گرفتار کرنے کا وہی بات ہے ساری. پوائنٹ جیسے انہوں نے اتنے وضاحت سے بات کی ہے، یہ ایک سی پی او تھا، اس کو محترمہ بے نظیر بھٹو کو نقصان پہنچانے سے کیا فائدہ ہونا تھا؟ انہوں نے کیوں کرنا تھا ایسا کام؟ اپنی ساری زندگی داؤ پہ لگا کر اس نے پرائم منسٹر بننا تھا، اس نے پی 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 کو اس سے چھیننا تھا، کیا کرنا تھا؟ پوائنٹ ہے کہ اگر آپ دیکھیں اس کا موٹو نہیں بنتا. ابھی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں کا اس سازش میں ہونے کا در حقیقت سول سرونٹس ہیں، ان کا موٹو ہی نہیں بنتا کوئی، یہ کہہ رہے ہیں نا آپ. میں آپ کو ایک بات نہیں بنتا، ابھی میں ایک بات بتاؤں کہ جیسے انہوں نے کہا دس از ناٹ کوئی چھوٹے لیول کی بات نہیں ہے، یہ جس کسی نے بھی پلان کیا. دیکھیں کراچی ہوا، اس کے بعد پنڈی ہوا، تو لہذا اب دیکھیں بات ساری ہے کہ جو کوئی بھی لوگ ہیں، آپ خود دیکھ لیں اس دن کے کلپس نکال کے دیکھ لیں، ذمہ وار لوگ جنہوں کے نام لیے ہیں چودھری صاحب نے، کہ انہوں نے ایک دن میں بیان کتنے دیے ہیں. اور وکیل آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں، ان سے پوچھ لیں کہ اس کی لا میں کیا اہمیت ہے کہ ایک آدمی اگر 4 بیان ہی کیا، آپ کے ساتھ آدھا گھنٹہ پہلے کچھ ہوا ہے تو آپ اس کو آدھے گھنٹے میں کچھ بھی آپ کو یاد نہیں. صاف لفظوں میں یہ کہوں گا آپ کو کہ یہ انکوائری کسی راستے پہ نہیں پہنچے گی، کہیں نتیجے پہ نہیں پہنچے گی. دا پوائنٹ از کہ اگر پہنچنا چاہیں، اتنی مایوسی کیوں ہے؟ لیکن ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ دونوں افسران جن کے بارے میں کہہ رہے تھے کہ ان کو گرفتار کریں، ان سے پوچھیں، ان کو انویسٹیگیشن میں لے کے آئیں، یہ بتائیں گے کہ جگہ دھونے کا کس نے کہا ہے، یہ بتائیں گے کہ پوسٹ مارٹم کیوں نہیں ہوا، یہ آج تک مختلف. اب آج جب وہ گرفتار ہو گئے ہیں اس انویسٹیگیشن کے نتیجے میں، اب آپ لوگ پھر مایوس ہیں؟ آپ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، میں مایوسی کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر بتاتے ہیں تو آپ ان سے پوچھ لیں آج 3 سال کیوں لگے ہیں یہ ساری چیزیں پتہ کرنے میں. آپ دیکھیں کہ اس وقت فار ایگزامپل میں ہمیشہ یہ ایک بات کہتا ہوں کہ آپ محترمہ کو صرف آپ نے کھلا چھوڑنا تھا، قتل ان کا ہونا تھا ہر صورت میں کراچی کے بعد، اس میں کوئی شک نہیں تھی، کوئی نہ کوئی ان کے پیچھے لگا ہوا تھا. آپ نے ان کو صرف کھلا چھوڑنا تھا، قاتل نے اس تک پہنچنا تھا. اب آپ دیکھیں کہ یہاں پر ان کی سیکیورٹی کس طرح تھی. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو جیسی شخصیت کے لیے 2 گاڑیاں، اور پھر جس طریقے سے 2 گاڑیاں نہیں، یہ کہتے ہیں کہ ایک پروٹوکول پورا تھا پولیس کا. نہیں سر، 2 گاڑیاں ہماری تھی، 2 ہی ان کی تھیں، یہی تھا. 2 گاڑیاں اور کچھ نہیں تھا. کچھ ایک منٹ اور بھی گئی، ایک سیکنڈ جی، وہ بھی گئی صاحب. ابھی جو منسٹرز کی ہم دیکھتے ہیں اتنی گاڑیاں، یہ تو 10 گاڑیاں ہیں. ابھی تو 4 قافلے چلتے ہیں تو پتہ سر اس سے پہلے ایک لیٹر ایشو ہوا تھا انٹیریئر منسٹری سے کہ پرویز اپنے شجاعت کو اور اس کو شوکت عزیز کو 2 سیکیورٹی پرائم منسٹر کے لیول کی، چونکہ یہ پرائم منسٹر رہے ہیں، لیکن بی بی 2 دفعہ رہی، اس کے بارے میں کچھ اس لیٹر میں ذکر نہیں ہے. بات پھر میری تھوڑی سی بیچ میں رہی تھی، میں اپنا پوائنٹ مکمل کر رہا ہوں. کریں. وہ پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے صرف ان کے اوپر سے سیکیورٹی ہٹانی تھی امبریلا، اینڈ دا مرڈر واز جسٹ ویٹنگ ٹو ہیپن. کوئی چاہتا تھا کہ محترمہ کی سیکیورٹی کو لوز رکھا جائے، جس کا راز سعود عزیز کے اور خرم شہزاد. اب آپ دیکھیں نا فار ایگزامپل یہ 2 گاڑیوں کا اس پہ نہیں آتے آپ کہ ان کو تو پتا ہے نا، سعود عزیز کو تو پتا ہے کہ یہ کون چاہتا تھا. کن کے پاس ہے؟ ان کے پاس ہے، نکال لیں، پتہ کریں نا. میرے پاس تو نہیں ہے، آپ کی حراست میں نہیں ہے. یہ یہیں پر تھے 3 سال، 3 سال میں کیوں نہیں پتہ چل رہا؟ سب کو پتا تھا کہ کیا کیا ہوا ہے وہاں پہ. لیکن ایک فرق ہے نا، لیکن کسی میٹنگ میں کوئی بات نہیں. اطہر اور خٹک صاحب کا تو یہ خیال ہے کہ یہ دونوں سول سرونٹ جو ہیں یہ کسی کانسپریسی کا حصہ نہیں ہے، یہ دباؤ کے تحت انہوں نے جو کچھ کیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ باقاعدہ کانسپریسی کا سازش کا حصہ ہے؟ سر حصہ اس لیے ہیں کہ اگر انہوں نے آرڈر مانے ہیں، پہلے 2 بندے جو گاڑی لے کے بھاگے، سیکیورٹی ان کے ساتھ چلی گئی. جو کھٹک صاحب کہہ رہے ہیں میں ایگری کرتا ہوں کہ سیکیورٹی ودرا کرنی تھی تاکہ وہ مارنے میں آسانی ہو جائے، وہ پیدا کی ہمارے منسٹروں نے. انہوں نے راستہ بدلا اور جگہ دوئی. گاڑی لے کے دوڑنا تو بزدلی بھی ہو سکتی ہے. بزدلی نہیں ہے سر، بزدلی کیسے؟ ساری سیکیورٹی اس کے پیچھے چل گئی، بزدلی کیسے کہتے ہیں آپ؟ بزدلی تو تب ہے نا کہ مطلب ان کو پتا تھا یہ ہونا ہے، پھر بھی بزدلی نہیں ہے، پھر بھی کنائیونس ہے. یعنی رحمان ملک صاحب اور بابا ریوان جو گاڑی لے کے وہاں سے دوڑ گئے وہ بزدلی نہیں ہے. بزدلی نہیں ہے، وہ ایک حصہ ہے کہ بی بی کو علیحدہ کر دو کانوائے سے. کراچی بچ گئی کہ کانوائے کے اندر تھی، لوگ مرے، بی بی بچ گئی. یہاں بی بی اکیلی کھڑی تھی، وہاں لوگ تھے ہی نہیں.
अच्छा, लेट मी टेक अ ब्रेक। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद इस डिस्कशन को इसी पॉइंट से हम कंटिन्यू करेंगे।